بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 7 مارچ 2021 کے لحاظ سے وبائی مرض کرونا کی رپورٹ سعودی وزارت صحت کی جانب سے جاری کر دی گئی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ 357 افراد پچھلے 24 گھنٹوں میں وبائی مرض کرونا میں مبتلا ہوئے ہیں، جبکہ 4 افراد انتقال بھی کر گئے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. 314 افراد صحتیاب ہو کے اپنے گھروں کو بھی روانہ ہو گئے ہیں. سعودی وزارت صحت، وزارت داخلہ اور وزارت بلدیات کے اہم ترین نمائندے، ان کے جو ترجمان ہیں، وہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں. ابھی یہ جاری ہے، اس کے بعد کیا لائے عمل اختیار کیا جاتا ہے وہ آپ تمام بھائیوں سے شیئر کیا جائے گا. سعودی وزارت صحت، وزارت بلدیات اور وزارت داخلہ کے جو ترجمان ہیں، ان کی پریس کانفرنس کے بعد انٹرنیشنل فلائٹس کے بارے میں جو بھی اچھی خبر آئے گی، فوراً میں اپنے دونوں چینلز، دوسرے چینل کا لنک میں نے کمنٹس باکس میں پن اپ کر دیا ہے، اس میں بہت اہم معلومات بھی شیئر کی جاتی ہیں. آپ دونوں چینلز کو دیکھتے رہیں تاکہ کوئی بھی اہم خبر مس نہ ہو. مزید وزارت صحت کی جانب سے جو بتایا گیا ہے کہ ریاض ریجن کچھ زیادہ متاثر ہوا ہے، 188 کیسز یہاں پر سامنے آئے ہیں. ایسٹرن ریجن جو کہ دمام کا علاقہ ہے، 51 کیسز یہاں پر سامنے آئے ہیں. مکہ المکرمہ ریجن اور جس میں جدہ بھی شامل ہے، 54 کیسز ہیں. قسیم ریجن میں 20 کیسز آئے ہیں اور مدینہ منورہ ریجن میں 13 کیسز ہیں. ناردرن بارڈر جو شمالی حدود کا علاقہ ہے، 8 کیسز ہیں. اسیر ریجن میں 6 ہیں، حائل ریجن میں 5 ہیں، الجوف ریجن میں 4 کیسز ہیں، تبوک ریجن میں بھی 4 کیسز ہی سامنے آئے ہیں. جزان ریجن میں 2 کیسز ہیں، جبکہ البہا ریجن اور نجران ریجن میں 1-1 کیس سامنے آیا ہے. سعودی عرب میں ایکٹیو کیسز، یعنی وہ افراد جن میں وبائی مرض کرونا اس وقت باقاعدہ تصدیق ہو چکا ہے، 2699 یعنی 89 یہاں پر افراد موجود ہیں. 505 افراد کی حالت کافی زیادہ خراب ہے. سعودی عرب میں آنے کے لیے یا دیگر خلیجی ممالک میں آنے کے لیے انٹرنیشنل پروازوں کا جو بھی لوگ انتظار کر رہے ہیں، آپ لوگ دعا کریں، ویڈیو لائک کر کے شیئر بھی کیجیے گا. السلام